خوف نے خصوصی فردوس عاشق امان نے کہا کہ کشمیریوں پر ظلم کا مقدمہ ہر فورم پر لڑتے رہیں گے اور بھارت کو ہر فورم پہ اس کے ظلم اور بربریت کا آئینہ دکھائیں گے۔ سوشل میڈیا پر اپنے ٹویٹر پیغام میں فردوس عاشق اوان نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال اور خطے میں امن کے لیے صدر ٹرمپ کا مصالحانہ کردار خوش آئین ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے جس طرح دنیا میں کشمیر کا مقدمہ پیش کیا، قوم کو اس پر فخر ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی برادری بھارتی اقدامات اور کشمیر کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کر رہی ہے۔ سلامتی کونسل کے اجلاس سے بھارتی دعوے کی نفی ہوئی کہ کشمیر اس کا اندرونی معاملہ ہے۔ بھارت یک طرفہ اقدامات سے حقائق تبدیل کر سکتا ہے اور نہ ہی دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونک سکتا ہے۔ معاون خصوصی کا کہنا تھا کہ بھارتی ناانصافیوں اور کشمیریوں پر ظلم کا مقدمہ ہر فورم پر پیش کرتے رہیں گے، ہر فورم پر بھارت کو اس کے ظلم اور بربریت کا آئینہ دکھائیں گے۔ فردوس عاشق اوان نے مزید کہا کہ حق خود ارادیت کی جدوجہد میں پاکستان کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہے، آزادی کی صبح تک کشمیریوں کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رہے گی۔